أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جی تو فرینڈ السلام علیکم امید ہے فرینڈ آپ سب خیریت سے ہوں گے تو فرینڈ آج کی ویڈیو میں بتائیں گے کہ ٹائنال والوں نے واٹس ایپ فری کر دی ہے وہ بھی پورے مہینے کے لیے ٹیلینار نے واٹس ایپ فری کر دی ہے تو فرینڈ فری واٹس ایپ لینے کے لیے آپ نے فاؤ باکس کو اوپن کرنا ہے اوپن کرنے کے بعد فرینڈ لاسٹ پہ آ جائے گا منتھلی واٹس ایپ آفر 2 GB فری اس کو ہم نے کرنا ہے کلک کرنے کے بعد یہاں پہ کہہ رہا ہے وہ لایا آپ کے لیے کچھ فری ٹائم 2 GB واٹس ایپ مہینہ وہ لایا آپ کے لیے سوسی ٹائم 2 GB واٹس ایپ یعنی کہ آپ کے لیے ایک مہینے کے لیے واٹس ایپ فری ہے صرف ایک ایسا لگے گا ایک ایسا آپ نے ٹرینر والوں کو دینا ہے وہ آپ کا ایک مہینے کے لیے 2 GB لگا دے گا تو ہم یہاں پہ بائی کرتے ہیں کہتا ہے وڈ یو لائک ٹو کلیم دس آفر یس وہ یہ کہہ رہا ہے کہ آپ اس آفر کو پسند کرتے ہیں کہ ہم اس آفر کو کھا دیں میں کہتا ہوں یس اب یہاں پہ یہ میں نے پہلے بھی لگایا ہوا ہے فرینڈ یہ والا پیکج میں بھی نہ ہو چل ہم ایک بار دیکھتے ہیں اگر ہو جاتا ہے تو ٹھیک فرینڈ یہ میں نے پہلے ہی آفر لی ہوئی ہے اس لیے کہہ رہا ہے نو کیونکہ میں نے ایک ہفتہ پہلے ہی یہ والی آفر دے لی اس لیے یہ نہیں لگایا تو فرینڈ امید ہے آج کی ویڈیو سب کو اچھی لگی ہوگی اچھی لگے تو پلیز لائک کریں شیئر کریں کمنٹس کریں تو فرینڈ آج کی ویڈیو اتنا ہی اللہ حافظ